قرآن مجید میں متعدد انبیاء کرام کی زندگیوں کا تذکرہ ہے، انہیں بیماریاں لاحق ہوئیں، فقر و فاقہ کا سامنا کرنا پڑا، اہل و عیال اور وطن چھوڑنا پڑا، مصیبتیں جھیلنی پڑی، کچھ انبیاء کرام جیل گئے اور کچھ قتل کر دیے گئے۔ یہ دنیا مکمل زندگی نہیں ہے، آپ پر تکلیفیں آئیں گی، پریشانیاں آئیں گی، تو آپ صبر کرتے رہیں جس طرح انبیاء کرام نے صبر کیا۔ حقیقی زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، اور مکمل سکون و سعادت والی زندگی تو جنت ہی میں ہے۔